بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو نوکری کے لیے جاب کے لیے ایک وظیفہ بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاب کے لیے وظیفہ, انشاءاللہ آپ کی نوکری پکی لگ جائے گی. کرنا کیا ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد, نماز پانچ وقت کی پڑھنی ہے, اور ہر نماز کے بعد آپ نے یا رزاق کو 308 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر تین تین مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. یا رزاق کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ 308 مرتبہ پڑھنا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل آسان فرما دیں. انشاءاللہ آپ کی مشکل آسان ہوگی, اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے نوکری کے اسباب پیدا کرے گا. جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے, آپ ایک جگہ بیٹھیں نماز کے بعد اور مکمل توجہ کے ساتھ کریں. انشاءاللہ جو دوست بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے گا. اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.